إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت قرآن مجید میں سورة المؤمنون کی ابتدائی آیات میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون اور اللہ تعالیٰ آگے آیتوں میں فرماتے ہیں والذین هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين معزز حاضرین ہماری اس دنیوی زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کے جنتوں کا حصول ہے جنتیں قربانیوں کے پیش کرنے کے بعد حاصل ہو سکتی ہیں اللہ کی رضا کے حصول کے لیے انسان کو اپنی رضا کی قربانی اپنی پسند کی قربانی پیش کرنی چاہیے تبھی اللہ کی پسند وہ حاصل کر سکتا ہے اللہ کی رضا وہ پا سکتا ہے اللہ تعالیٰ کی جنتیں جیسا کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا انسان کی ناپسندیدہ چیزوں سے گھری ہوئی ہیں
ایسے بہت سے کام اسے کرنے پڑیں گے جس میں اس کو تکلیف ہوگی، مصیبت ہوگی، آزمائش ہوگی، ناپسند ہوگا، اپنے نفس کو مارنا ہوگا، اپنی خواہشات کو چھوڑنا ہوگا، تبھی جا کر کے جنتیں حاصل ہو سکتی ہیں۔ اور اس کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے جہنم کو من پسند چیزوں سے گھیر دیا ہے کہ انسان اپنا من جو چاہے وہ کرنے لگے، من جو پسند کرے وہ حرکتیں کرنے لگے، جو اس کو پسند ہو حلال و حرام کی تمیز کے بغیر اس کا ارتکاب کرنے لگے۔ تو ان تمام من پسند من موجی کرنے والوں کی زندگی کا آخری نتیجہ جہنم ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی ذات جو ہے اس کی من پسند چیزوں سے جہنم کو گھیر کے رکھا ہے۔ اللہ کی جنت پانی ہے تو قربانیاں ضرور پیش کرنی پڑیں گی، اپنی خواہشات کو قربان کرنا پڑے گا، تبھی جا کر کے وہ اللہ تعالیٰ کی اس عظیم جنت کو پا سکتا ہے جس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے مومنوں سے ایک سودا کر لیا ہے، اور وہ سودا یہ ہے کہ مومن اپنے مال کی، اپنی جان کی قربانی پیش کرے، نتیجے میں اللہ تعالیٰ ان کو جنت دے دے۔ جہاں پر نفس کی قربانی، نفسانی خواہشات کی قربانی ہوگی، جہاں پر اپنے مال و متاع کی قربانی پیش کی جائے گی، وہاں پر اللہ تعالیٰ نے جنتوں کے وعدے کیے ہیں۔ فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى، جو اللہ کے سامنے جا کر ٹہر کر حساب و کتاب دینے کا ڈر اپنے دل میں پالے رکھے اور اپنے نفس کو نفس کی پیروی سے، نفسانی خواہشات سے روکے رکھے، فإن الجنة هي المأوى، ایسے لوگوں ہی کا ٹھکانہ جنت ہوا کرتی ہے۔ سورہ مؤمنون میں، سورہ معارج میں، ان دونوں سورتوں میں اللہ تعالیٰ نے مؤمنین کی کچھ صفات بیان کی ہیں کہ جن صفات کو اپنا کر کے وہ جنتوں کے وارث ہو سکتے ہیں، جنتوں کے حقدار ہو سکتے ہیں۔ اولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون، فرمایا کہ در حقیقت جو ان صفات کو اپنا لے، جو ان نیکیوں کو اپنا لے، ان نیک عادتوں کو اپنا لے، وہی در حقیقت جنت کے وارثین ہیں، جو فردوس کے وارث ہوں گے، جنت کے اعلی درجات کے وارث ہوں گے۔ هم فيها خالدون، جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ وہ صفات کیا ہیں کہ جن صفات کی حفاظت سے، جن صفات سے متصف ہونے پر، جن صفات کو اپنانے پر، جن عادتوں کو اپنانے پر اللہ تعالیٰ ایک بندے کو جنتوں کا مستحق بنا دیتا ہے، جنتوں کا وارث بنا دیتا ہے۔ اولئک فی جنات مکرمون، اللہ نے کہا کہ یہ لوگ جنت میں بڑی عزت کا مقام پائیں گے، بڑی عزت کی زندگی یہ لوگ پائیں گے۔ ان کی جو صفات بیان کی گئیں، ان میں سے ایک صفت کا میں آپ کے سامنے تذکرہ کروں گا۔ فرماتے ہیں اللہ تعالی مؤمنوں کی صفات کو بیان کرتے ہوئے، جنت کے وارثوں کی صفات کو بیان کرتے ہوئے، والذین هم لفروجهم حافظون، یہ وہ لوگ ہوں گے جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں گے، ان کی شرمگاہیں محفوظ ہوں گی۔ امام بخاری نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں ایک حدیث نقل کی ہے، کہتے ہیں من یضمن لی ما بین لحیہ و ما بین رجلیہ،
اضمن له الجنہ، کہ جو آدمی اپنے ان دو جبڑوں کے درمیان اللہ نے جو عضو اس کا رکھا ہے، زبان جو اسے دی ہے، جو آدمی اس کی حفاظت کی ضمانت دے دے، اور جو آدمی اپنے دو پیروں کے درمیان اللہ نے جو شرمگاہ رکھی ہے اس شرمگاہ کی حفاظت کی ضمانت دے دے، ان دو چیزوں کی ضمانت اگر کوئی بندہ دے دے کہ وہ اپنی زبان کی حفاظت کر لے گا، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کر لے گا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اضمن له الجنہ، میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں، جنت کی گارنٹی دیتا ہوں. اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دو چیزوں کا خاص طور پر تذکرہ کیا کہ ان دونوں کی حفاظت میں جنت کی ضمانت ہے، ایک اس کی زبان ہے، دوسری اس کی شرمگاہ ہے. شرمگاہ کا غلط استعمال نہ کریں، شرمگاہ کو حرام راستے میں نہ لگائے، اور ہر ایسے کام سے جو اس کو فحش کاموں پر، زنا پر، بدفعلی پر آمادہ کر سکتے ہیں، ان تمام کاموں سے اپنے آپ کی حفاظت کر لے، یہ اس کے جنتی ہونے کی ضمانت ہے، اس کے جنت میں داخل ہونے کا ایک ذریعہ ہے. معزز حاضرین، ایک اور حدیث ہے جس کو امام احمد نے روایت کیا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اضمنوا لی ستا من انفسکم اضمن لکم الجنہ، کہ چھ چیزوں کی تم ضمانت دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اصدقوا اذا حدثتم، جب بات کرو تو سچی بات کرو. وَأَوْفُوا اِذَا وَعَدْتُمْ، جب وعدہ کرو تو وعدے کو پورا کرو، وعدے پر جمع رہو. وَأَدُّوا اِذَا اُؤْتُمِنْتُمْ، جب کوئی امانت تمہارے حوالے کی جائے، کوئی ذمہ داری تمہیں عطا کی جائے، تو امانت داری سے وہ ذمہ داری ادا کرو، امانت داری اپنے اندر باقی رکھو. وَحْفَظُوا فُرُوجَكُمْ، اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرو. وَغُضُّوا أَبْصَارَكُمْ، اپنی نگاہوں کو نیچے رکھو، نگاہوں کو آزاد نہ چھوڑو. وَكُفُّوا أَيْدِيَكُمْ، اور اپنے ہاتھوں کو روکے رکھو، ہاتھ کا غلط استعمال نہ کرو. اضمن لکم الجنہ، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. تو معزز حاضرین، اپنی شرمگاہ کی حفاظت یاد رکھیں، یہ انسان کی جنتوں کی کامیابی کی نشانی ہے. اور اس کے مقابلے امام حاکم رحمہ اللہ نے ایک حدیث بیان کی ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جو انسان کو سب سے زیادہ جہنم رسید کرتی ہیں، جہنم کا حقدار بناتی ہیں. تو کہنے لگے الفم والفرج، ایک اس کا منہ، دوسری اس کی شرمگاہ، ایک اس کی زبان اور دوسری اس کی نفسانی شہوتیں، یہی وہ دو چیزیں ہیں جس کی وجہ سے اکثر وہ جہنم میں ڈھکیل دیا جاتا ہے، جہنم کی گمراہیوں کا، جہنم کے عذاب کا وہ حقدار بنتا ہے. معزز حاضرین، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت یہ اپنے گناہوں کی مغفرت کا ایک بہترین ذریعہ ہے، اپنے آپ کے گناہوں کے معافی کا ایک بہترین ذریعہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت ہے. قرآن مجید میں سورہ احزاب میں اللہ تعالیٰ نے مسلموں کی کئی صفات بیان کی، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات،
مومنوں کی کئی اچھی صفات بیان کی. ان صفات کو بیان کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا والحافظین فروجہم والحافظات، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے والے مرد اور اپنے شرمگاہ کی حفاظت کرنے والی عورتیں. یہ بھی ایک اچھی صفت اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب میں ذکر کی، پھر اس کے بعد کہا اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما، کہ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کر لے اللہ تعالیٰ نے ان سے مغفرت کا وعدہ کیا، اجر عظیم کا وعدہ کیا ہے، ان کے گناہوں کی مغفرت ہوگی، ان کے گناہ معاف کیے جائیں گے، اور اجر عظیم کا، بہت زیادہ اجر و ثواب کا اللہ تعالیٰ انہیں حقدار بناتا ہے. تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مردوں کا الگ سے تذکرہ کیا، عورتوں کا الگ سے تذکرہ کیا، کہ مرد بھی اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، عورتوں بھی اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اگر اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کر لیں گے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت بھی کرے گا، اللہ تعالیٰ ان سے اجر عظیم کا وعدہ بھی اللہ نے کیا ہے. تو معزز حاضرین، حرام کاریوں میں پڑنا یا حرام کاریوں تک لے جانے والے راستوں کو اختیار کرنا، یاد رکھیں انسان کو گمراہ کر کے رکھ دیتا ہے. بلکہ جب کوئی آدمی گناہ میں پڑے، زنا جیسی فحاشی میں پڑے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مؤمن، کہ جس وقت کوئی بندہ زناکاری میں پڑ جائے تو وہ حالت زنا میں ایمان والا نہیں رہ جاتا، ایمان اس سے نکل جاتا ہے. بلکہ بعض روایات کے مطابق ایمان اس سے نکل کر کے اس سے دور چلا جاتا ہے، جیسے کوئی سائے کی جگہ اوپر ہوتی ہے، ایمان اس کے اندر سے نکل کر کے اس کے بدن سے باہر نکل جاتا ہے، دور چلا جاتا ہے. جب تک وہ حالت زنا میں ایمان میں نہیں رہتا، ایمان کی حالت میں نہیں رہتا. زناکاریوں سے پرہیز کریں. بڑے افسوس کے ساتھ ادھیڑ عمر کا طبقہ یا جو بزرگوں کا طبقہ ہے یا جوان قسم کے جو لوگ ہیں وہ کافی حد تک اس سے الحمدللہ محفوظ ہیں، لیکن جب سے دنیا لوگوں پہ کھل گئی ہے نوجوانوں کا، نوجوان لڑکوں کا اپنے آپ کی حفاظت کرنا ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. کالجز تو دور کی بات، سکولز لیول کے بچے بچیوں میں غلط قسم کی حرکتیں، غلط قسم کی عادتیں، غلط کام، حرام کاریاں، بڑے افسوس کے ساتھ کیا مسلم معاشرہ کیا غیر مسلم معاشرہ سب میں بیماریاں نظر آنے لگی ہیں، جو پورے معاشرے کو برباد کرنے کے لیے کافی ہیں، پورے خاندان کو بدنام کرنے کے لیے کافی ہیں. جب سے دنیا کھلی ہے، سوشل میڈیا کا دورہ جب سے جتنا بڑا ہے، نہ انسان کی خلوتیں محفوظ ہیں، نہ اس کی تنہائیاں محفوظ ہیں، نہ اس کی دوستیاں محفوظ ہیں، نہ ان کے گھر محفوظ ہیں، نہ ان کی سنگتیں محفوظ ہیں، نہ ان کے اسکولز کالجز محفوظ ہیں. الا من رحم اللہ، بہت کم ملیں گے جو اس سے محفوظ رہے ہوں گے. معزز حاضرین، دعائیں کیوں قبول نہیں ہوتی ہیں؟ جہاں پر شرمگاہوں کی حفاظت نہ ہو دعائیں قبول نہیں ہوتی. شرمگاہوں کی حفاظت نہ ہو تو دعائیں قبول نہیں ہوتی. وہ واقعہ تو آپ نے سنا ہوگا کہ تین لوگ پچھلے زمانے میں اپنے کسی کام کے لیے نکلے، تیز بارش آ گئی، کسی غار میں پناہ لی، بارش بڑی تیز تھی،
چٹانیں کھسک کے آ گئیں، ایک بڑی چٹان آ کر کے غار کے منہ پہ بیٹھ گئی، اب ان کا راستہ بند ہو گیا، یہ نکل نہیں پا رہے تھے، چٹان کو ہٹانے کی کوشش کر رہے تھے، چٹان ہٹ نہیں رہی تھی۔ اس وقت ان لوگوں نے اللہ سے دعائیں مانگی، تین لوگ تھے، تین لوگوں نے مختلف دعائیں مانگی، ان میں سے ایک دعا یہ تھی کہ ایک آدمی کو موقع ملا تھا، شیطان نے موقع مقرر مہیا کر دیا تھا کہ وہ اپنی ہی کسی چچیری بہن کے ساتھ منہ کالا کرے، زنا کرے، لیکن آخری وقت میں اس مجبور اور مظلوم عورت نے اس کو اللہ کی دعائی دی۔ جب زنا کے قریب وہ پہنچ چکا تھا، اس نے کہا کہ اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، حرام کاری نہ کرو، تو اللہ سے ڈر کر کے اس نے وہ حرام کاری چھوڑ دی، زنا کاری چھوڑ دی، پیچھے ہٹ گیا، اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا قبول کی اور اس کی جان کی حفاظت کی۔ دعاؤں کی قبولیت یاد رکھیں، یہ شرمگاہوں کی حفاظت سے ہو سکتی ہے۔ آپ جتنے پاک باز رہیں گے دعائیں اتنا جلدی قبول آپ کی ہوں گی، آپ جتنے پاک و صاف رہیں گے دعائیں اتنی قبول ہوں گی، جان کی حفاظت ہوگی۔ یہ واقعہ جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارے سامنے ذکر کیے، یہ نصیحتوں کے لیے، ہمیں سمجھانے کے لیے، ہمیں بتانے کے لیے کہ ان واقعات سے ہم درس لیں، عبرت لیں، نصیحت لیں۔ کہ ایک امانت دار تھا، اس نے امانت داری سے مزدور کی مزدوری دے دی۔ ایک والدین کا بڑا فرما بردار تھا، والدین کی فرما برداری میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ ایک نے زنا کا موقع حاصل ہونے کے باوجود بڑی شدت سے اس عورت کو چاہتا بھی تھا، لیکن اللہ کی خاطر اس نے چھوڑ دیا۔ ان تینوں کی اللہ نے جان بچا لی، ان تینوں کی اللہ تعالی نے دعائیں سن لی۔ اور اسی طریقے سے وہ واقعہ بھی آپ نے سنا ہوگا کہ ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی کو لے کر کے ہجرت کر رہے تھے، اپنی بیوی سارہ کے ساتھ۔ وہیں پر ایک بادشاہ تھا، کسی قریے پر سے گزرے تو قریے کے بادشاہ نے ان کو اٹھا لیا، ان کو پکڑ لیا، اور بڑا ظالم قسم کا وہ آدمی تھا۔ وہ کسی خوبصورت عورت کو دیکھتا تو کسی اور کے ساتھ نہ چھوڑتا، اس پر اپنا قبضہ جما لیا کرتا تھا۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی سارہ بڑی خوبصورت تھی، اور اس بادشاہ نے ان کے ساتھ بدفعلی کی، زناکاری کی کوشش کی۔ سارہ نے دعا کی، اللہم ان کنت آمنت بک و برسولک و احسنت فرجی الا علی زوجی فلا تسلط علی الكافر۔ دعا کے الفاظ یہ تھے کہ اے اللہ، اگر میں تجھ پر ایمان لائی ہوں، تیرے رسول پر مجھے ایمان ہے، اور میں نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی ہے، سوائے شوہر کے میں نے کسی اور کو اس کے لیے حلال نہیں کیا، میں نے اپنی شرمگاہ کی مکمل حفاظت کی ہے، اگر میں نے اللہ تیری خاطر یہ کیا ہے، فلا تسلط علی الکافر، اس کافر کو کبھی مجھے چھونے کی طاقت نہ دے، مجھ سے قریب نہ ہونے وہ پائے۔ دعا کرتے ہوئے سارا نے جس نیکی کا ایمان کے بعد تذکرہ کیا کہ میں ایمان والی ہوں، میرے ایمان کا واسطہ، میرے ایمان کا واسطہ اللہ کو سارا نے دیا، اس کے بعد اللہ نے اپنی پاک بازی کا واسطہ دیا۔ اپنی پاک بازی کا واسطہ دے کر اللہ نے دعا مانگی کہ اس کافر کو مجھ پر مسلط نہ کر، یہ مجھ سے قریب نہ ہونے پائے۔ فغط حتی رکض برجلہ، روایات میں آتا ہے کہ اس کو روک لیا گیا، فرشتوں نے اسے روک دیا اور اس کی جان نکلنے لگی، پیر پٹکنے لگا، وہ سارا کے قریب نہ ہو پایا۔ یہ پاک بازی اگر ہوگی، شرمگاہوں کی حفاظت اگر ہوگی، تو اللہ تعالیٰ دنیا کی حفاظت کی ذمہ داری بھی لیتا ہے، آخرت کی جنت کی ضمانت تو اللہ کے نبی نے دی ہے اللہ کی طرف سے۔
جنت کی ضمانت تو دی ہے اللہ کے نبی نے، وہیں پر دنیا کی حفاظت کی ذمہ داری بھی اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، یہ واقعات بیان کر کے کہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. معزز حاضرین، تمام نوجوان لڑکوں لڑکیوں پر والدین کی بڑی کڑی نظر رہنی چاہیے. کڑی نظر سے پہلے ان کی تربیت اور ان کے اندر ایمان اتنا پیدا کرانا چاہیے کہ وہ حرام کاریوں سے اپنے آپ کی حفاظت کر سکیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کر سکیں. ورنہ زناکاریاں یہ ان گناہوں میں سے ہیں جن گناہوں کی سزائیں اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی دے دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زبانوں کی، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں، ہماری اپنی اولاد کو، ہماری اپنی نسل کو ایسی ہر فحاشی اور بدکاریوں سے محفوظ رکھے، اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے حقیقی معنوں میں اسلام کی تعلیمات کو سمجھ کر عمل کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرين، اس دور میں ہماری اپنی زندگیوں میں گناہ کے راستے بڑے کھل کر آسان ہو گئے ہیں. اپنے آپ کی حفاظت، اپنی شرمگاہ کی حفاظت ایک بہت بڑا چیلنج ہے. جو اپنے آپ کی حفاظت کرنا چاہیں اللہ نے ان کے لیے یقیناً راستے کھلے رکھے ہیں. اپنی شرمگاہوں کی جو حفاظت کریں، ان کو جن انعامات سے اللہ تعالیٰ نوازے گا، قیامت میں جو ان کو سکون و اطمینان نصیب ہوگا، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ 7 ایسے لوگ قیامت کے دن ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ اپنے سائے میں جگہ دے گا، اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا، جبکہ پوری دنیا، آدم کی پوری اولاد پریشان ہوگی، گناہوں کے پسینے میں ڈوبی ہوئی ہوگی، سر سے بالکل 1 میل کے فاصلے پر سورج ہوگا. ویسے ماحول میں اللہ تعالیٰ جن 7 قسم کے لوگوں کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دیں گے، ان میں سے ایک کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا: رجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ. ایک وہ آدمی بھی ہوگا جس کو کسی عورت نے فحاشی کی دعوت دی، بڑی خوبصورت ہے، بھلے خاندان کی ہے، بڑے خاندان کی ہے، اس نے فحاشی کے راستے اس کے سامنے کھلے رکھے، لیکن یہ اللہ سے ڈرنے والا بندہ، اس نے یہی بات اس کے سامنے کہی، اپنے رب سے کہی: انی اخاف اللہ، مجھے اللہ تعالیٰ کا ڈر ہے، میں اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا ہوں. اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر، اللہ کا مراقبہ، اللہ کی نظر اپنے آپ پر ہمیشہ محسوس کرنا، یہ ایک بڑا بہترین وسیلہ ہے جس کے ذریعے انسان اپنی حفاظت کر سکتا ہے. شیطان بہکائے گا، دوست بہکائیں گے،
ماحول بڑا موافق ملے گا، سامنے والے برائی کی دعوت بھی دیں گے، پوری آمادگی کے ساتھ گناہ کے کام کی تیاری بھی ہوگی۔ ایسا دور آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا ہے، نوجوانوں کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بنتا جا رہا ہے۔ معزز حاضرین، اس زمانے میں اگر کوئی بندہ ایمان لا لیتا تو تلواریں اٹھ جاتی، خنجر نکل آتے، نیزے نکل آتے، اس کی جان کی بن آتی۔ وہ اپنی جان بچاتے بچاتے کہیں ایمان نہ کھو دے، اس کی بڑی اسے فکر ہوتی۔ اگرچہ آج ویسے حالات نہ بھی ہوں تو کم از کم یہ حالات تو کسی انسان کی زندگی میں آ سکتے ہیں بعض اوقات، کہ وہ گناہ کے دہانے پہ پہنچ جائے، گناہ کے دروازے پہ پہنچ جائے۔ یہ اس کی آزمائش ہوگی کہ وہ اپنے اللہ کی رضامندی اختیار کرتا ہے یا نفسانی خواہشات کے پیچھے دوڑنے لگتا ہے۔ معزز حضرین، ابن قیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں، الزنا يجمع خلال الشر كلها من قلة الدين وذهاب الورع وفساد المروءة وقلة الغيرة، فلا تجد زانيا معه ورع ولا وفاء بعهد ولا صدق في حديث ولا محافظة على صديق، إذ الغدر والكذب والخيانة وقلة الحياء وعدم المراقبة وعدم الأنفة للحرم وذهاب الغيرة من شعبه ومجيباته۔ کہتے ہیں زنا کی برائیوں کو بیان کرتے ہوئے، زنا کی برائیوں کو بیان کرتے ہوئے کہ زنا اپنے اندر ہر قسم کی برائیاں رکھتا ہے، مکمل شر اس کے اندر موجود ہے۔ دین بہت ہی کم ہو جاتا ہے ایسے لوگوں کا، اللہ کا ڈر دل سے نکل جاتا ہے، اخلاق بگڑ جاتے ہیں، عادات بگڑ جاتی ہیں، غیرت نہیں رہتی ایسے لوگوں کے پاس، کبھی غیور نہیں ہوتے، غیرت نہیں ہوتی۔ ان کی بیویوں کے ساتھ جو ہو جائے، ان کی عورتوں کے ساتھ جو ہو جائے، ان کی خاندان کی عورتوں کے ساتھ کچھ ہو جائے، بے غیرت ہو جاتے ہیں، دیوس ہو جاتے ہیں۔ اور کہتے ہیں کہ جو کوئی زانی ہوگا، کبھی زانی کے اندر تمہیں تقویٰ دکھائی نہیں دے گا، زانی کبھی متقی نہیں ہوتا ہے۔ جو ایک مرتبہ زنا میں پڑ جائے وہ کبھی متقی نہیں ہو سکتا، اور زانی آدمی کبھی اپنے وعدے کا پکا نہیں ہوتا، اس کی زبان پہ کبھی سچائی نہیں ہوتی، اور ایسے زانیوں کا کوئی دوست بھی صحیح سے باقی نہیں رہتا۔ کیوں؟ کیونکہ غداری کرنا، جھوٹ بولنا، خیانت کرنا، بے شرم ہو جانا، اللہ کا ڈر محسوس نہ کرنا، اللہ کی نظر محسوس نہ کرنا، حرام چیزوں کو دیکھ کر کے غصے کا نہ آنا، غیرت کا نکل جانا، یہ اس کے بدن کے حصے بن جاتے ہیں، اس کی عادتیں بن جاتی ہیں، اس کے اخلاق بن جاتے ہیں۔ اسی لیے قرآن مجید میں اللہ نے کیا کہا، وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَمَقْتًا وَسَاءَ سَبِيلًا۔ کہتے ہیں کہ زنا کے قریب مت جاؤ، کیونکہ فحاشی کا کام ہے زنا، اللہ کو غصہ دلانے والا یہ کام ہے۔ وَسَاءَ سَبِيلًا، بہت برا راستہ ہے، بہت برا راستہ ہے۔ راستہ ہے مطلب ایک مرتبہ بندہ چل کے اس پہ نکل جائے تو اسی پہ چلتا ہے، بہت کم لوگ سدھر کے واپس آتے ہیں۔ ایک مرتبہ چسکا لگ جائے، چٹ لگ جائے تو بہت کم لوگ واپس آتے ہیں۔ علماء نے اس کی مثال ایسے پیش کی کہ جیسے کسی کانچ پہ کوئی اگر کریک آ جائے، کسی کانچ پہ اگر کوئی درار پڑ جائے، کریک آ جائے، تو کریک کو کبھی سیدھا نہیں کیا جا سکتا۔ ویسی ایک زانی کی زندگی ہوتی ہے کہ ایک مرتبہ اس راستے پہ چلے جائیں تو بہت کم واپس ہوتے ہیں، بڑی مشکل سے واپسی ہوتی ہے۔ اس راستے سے بچیں، اس راستے کو آپ کی آنکھیں پہنچاتی ہیں، نظر آپ دیکھیں، نظر زنا کا راستہ ہے۔ کسی کو آپ جو آپ کے لیے حرام چھو لیں، چھونا زنا کا راستہ ہے۔ کسی کی طرف آپ جو آپ کے لیے حرام چلتے ہوئے جائیں، چلتے ہوئے جانا زنا کا راستہ ہے۔ کسی کو آپ بوسہ لیں،
جس کا بوسہ لینا آپ پہ حرام ہے، یہ بوسہ زنا کا راستہ ہے. اور کسی سے آپ بات کریں، شہوت کی بات کریں، جو آپ کے لئے حرام عورتیں ہوں ان سے آپ بات کریں، یہ بات زنا کا راستہ ہے. اب ان تمام کے بعد باری آتی ہے شرمگاہ کی، شرمگاہ جا کر کے زنا کو مکمل کرتی ہے. اس کی حفاظت وہی کر پائے گا جو اپنی آنکھوں کی حفاظت کرے، اپنے ہاتھ کی حفاظت کرے، اپنے منہ کی حفاظت کرے، اپنی زبان کی حفاظت کرے، اپنے پیر کی حفاظت کرے. جو ان کی حفاظت کرے گا زنا سے اپنے آپ کو بچا پائے گا. اور جو یہ کہے کہ ہم زنا تھوڑی کریں گے، ہم تو صرف بات کر رہے ہیں، ہم تو صرف دیکھ رہے ہیں، ہماری دوستی ہے، ہمارا دوستانہ ہے، ہماری پڑوسی ہے، ہمارا ملنا جلنا ہے، ہمارے کزنس ہیں، ہمارے چچیری پھپھیری بہنیں ہیں، یہی سے زنا کے راستے کھلتے ہیں، یہی سے زنا کے راستے کھلتے ہیں. اور میں آخر میں اپنی بہنوں سے ایک بات کی گزارش کروں گا کہ اللہ نے آپ سے ایک بہت بڑا وعدہ کیا ہے، اللہ نے آپ سے ایک بہت بڑا وعدہ کیا ہے، بہت بڑا انعام دیا ہے. کہتے اللہ تعالی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہ جب کوئی عورت پنج وقتہ نماز کی پابندی کر لے، المرت اذا صلت خمسہا وصام الشہرہا واحسنت فرجہا واطاعت بعلہا، کہ جو کوئی عورت پنج وقتہ نماز کی پابندی کر لے، رمضان کے مہینوں کے روزوں کی پابندی کر لے، اپنے شوہر کی اطاعت کر لے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کر لے، یہ چار کام اگر کوئی عورت کر لے، نماز کی پابندی، روزوں کی پابندی، شرمگاہ کی حفاظت، شوہر کی اطاعت، اللہ کے نبی فرماتے ہیں فَلْتَدْخُلْ مِنْ أَيِّ أَبْوَابِ الْجَنَّةِ الثَّمَانِيَةِ شَاءَتْ، ابو جنت کے آٹھوں دروازے اللہ اس کے سامنے کھلے رکھ دے گا. میری بہنوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگوں کے سامنے اللہ نے جنت کے آٹھ دروازے کھولنے کا وعدہ کیا ہے. جو کسی کو نصیب نہیں ہوتا، نصیب والوں کو چیزیں ملتی ہیں، قسمت والوں کو چیزیں ملتی ہیں. آٹھوں دروازے اللہ تعالیٰ آپ کے سامنے کھول دے گا اور کہے گا من ایت فلتدخل من ایہا شاءت، اب جس دروازے سے جانا چاہے جنت میں چلی جائے. اپنی شرمگاہ کی حفاظت ایک ذمہ داری اللہ نے عطا کی ہے. چاہے عمر کے جس مرحلے کو پہنچ جائیں، رشتے میں جتنا قریبی اجنبی کیوں نہ ہو، باہر کا جتنا کوئی محسن کیوں نہ ہو، غیر مردوں سے، اجنبیوں سے اپنی دوری بنائے رکھیں، اپنے دین کی حفاظت ہوگی، شرمگاہ کی حفاظت ہوگی. جتنا فری ہوں گے، جتنا فری ہوں گے، یاد رکھیں عورتوں کی اور مردوں کی مثال ویسی ہے جیسے بکریوں اور بھیڑیوں کی مثال ہے. عورت، ہر کوئی عورت، میں سب سے یہی گزارش کروں گا کہ سامنے اگرچہ کوئی اجنبی مرد ہو، علماء میں سے کیوں نہ ہو، حفاظ میں سے کیوں نہ ہو، محسنین میں سے کیوں نہ ہو، پڑوسیوں میں سے کیوں نہ ہو، اجنبیوں میں سے کیوں نہ ہو، ہر مرد کو وہ ایک بھیڑیے کی نظر سے دیکھے، تبھی وہ اپنی حفاظت کر پائے گی، ورنہ عورتوں کی حفاظت بڑی مشکل ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہماری اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے، ایمان والا بنا کر کے زندہ رکھے، اپنی زبان، اپنی شرمگاہ، اپنے بدن کے اعضاء کی حفاظت کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي
وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.